بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے تمام دوستو، تمام ویورز، تمام سبسکرائبر، تمام بھائیاں نوں. دوستو آج تواڈے واسطے پھر ایک ویڈ دی ویڈیو لے کے آئے ہاں، ایک گاں دی ویڈیو لے کے آئے ہاں تے ایک مجھ دی ویڈیو ہے. انشاءاللہ تانوں تینوں جانور اچھے لگن دے، پسند آن دے. اپنی پوری کوشش ہے دوستو اچھے تو اچھے جانور لے کے آئیے، باقی نے نصیب. دوستو انسان کوشش کر سکتا ہے، اسی اپنی پوری کوشش کران دے انشاءاللہ. دوستو میرا نام ہے عمران اسلم وڑیج، تسی ویکھ رہے ہو اپنا مویشی منڈی ٹی وی. دوستو اپنے چینل نو لائک کر لو، سبسکرائب کر لو دوستو، تے بیل آئیکن دا بٹن دبا لو. بہت سے دوست ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ویڈیو تہاڈا مال وک جاندا ہے پھر آندی ہے. اصل ہے دوستو بیل دا بٹن نہیں، تو آل نوٹیفکیشن نہیں دبایا ہوں تو وہ ویڈیو بعد یوٹیوب تے چلتی تاں تو آتی، تھا نوٹیفکیشن نہیں آتا. چلو دوستو گلیں ان شاء اللہ ہوں رہن دی. دوستو ویڈ ویکھو، قد ویڈ دا ویکھو، تھن ویکھو، چڈا ویکھو، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ایک کر گئے ہیں بھی ڈیرے تے، ویکھو انہوں نے سودا ہوں نہیں نہیں ہوں، کہڑا انہوں جانور پسند آتا دوستو. اتلے جوڑا دی ویڈ دوستو اگر نے نصیب، کراس ویڈ دوستو تے ماشاء اللہ ماشاء اللہ علی سون والی ویڈ ہے دوستو، علی کافی دن کٹ دی 2,30,000 دوستو. یہ چھوٹی جی مقول جی فائنل جی قیمت ہے، جو انہوں کا سودا نہ ہویا تے انشاءاللہ کوئی بھی پائی رابطہ کر سکتا ہے. فائنل قیمت ہے دوستو، کسی دی سمجھ وچھی آ جائے ٹھیک ہے، نہ آوے تا بھی ٹھیک ہے، ناراض نہیں ہونا، خوش رہنا. جن دے واسطے ڈیمانڈ کرنی ہوئے 3,00,000 روپیہ اس ویڈ دی دوستو ڈیمانڈ ہے. تے باقی دوستو اپنے چینل نو لائک کر لو، سبسکرائب کر لو مویشی منڈی ٹی وی نے دوستو، تاکہ تواڈے تک ساڈے مزید جانوراں دی ویڈیو جڑیاں نے پہنچدیاں رہن دوستو. تے دوستو پھر بھی ریکویسٹ کری دی لائک مار دیا کرو، بہت مہربانی. تے بہت دوست بہت تعاون کر رہے ہو، تواڈا دوستو میں بہت مشکور ہاں. تے انشاءاللہ اپنی پوری کوشش کردے رہاں دے کہ تانوں اچھے تو اچھے جانور وکھائیے. باقی دوستو سودے نصیب دے. کل بھی کچھ گاواں چاڑیاں سن، پانچ چھ بندیاں نے گل بات کی، فائنل بھی ہوئی، لیکن ہلی تک انہوں کا پتہ نہیں ہوئی کوئی کتنے آئے تو کتنے نہیں. تو باقی دوستو انشاءاللہ ساڈے کول جانور لینے دا چھوٹا جا طریقہ، جن بندے پیسے پانے کرنے نے، بیانہ دینا کرنا، وہ اسی پابند ہونا کرنا دوستو. تو اچھا نہیں اسی خراب ہوئیے، تسی خراب ہو. تو باقی مزید انشاءاللہ تو نمبر دے دیں، اتنے گپ شپ ہوتی رہی. اے گاں دوستو کل آئی سی ماشاء اللہ، گاں سو پی جی، گاں نے وچھا دیتا ہے. تو گڈیاں دوستو مال آندا ہے، دیہاڑ دو پہلے سو پہ، پر پھر بھی ماشاء اللہ گاں ٹھیک ہے، تیاری ٹھیک کیتی گاں نے. تو جیڑ سیر گاں نے سڈ لی جی، گاں ادھی چو لی نے، تو رات کتنے گاں سوئی ہے دوستو. باقی اچھے وچھا گاں نے دیتے ہے جی، اللہ پاک ہے زندگی کرے، خیر کرے جی، اللہ پاک بخت ہے بلند کرے دوستو. جس دوست پسند ہوئے رابطہ کر سکتا ہے دوستو. ایم آئی جی دوستو وے ویڈیو مجھ دوستو سن والی ہے، مجھ نے تیسرا سوا سونا ہے. مجھ کے دھد کی بہت گارنٹی، 6 to 7 kg دو تھڑا پچھلے مجھ دھد دے لینی آرام نال. تیسرا سوا دوستو مجھ نے علی سونا ہے. تو باقی ان شاء اللہ دوستو اللہ پاک بہتر کرے دا، خیر ہونی چاہیے دی، خیر ہوئے. تو دوستو ساڈا رابطے نمبر نے 0341-692-3205، 0-300-896-3690. تو کچھ پکچرہ بھی مجھ دیاں لا دیاں دے دوستو، بہت یعنی کہ ساؤ اصیل کام چنگے نے مجھ دے. باقی ان شاء اللہ مجھ کی تفصیلی ویڈیو بھی پھر بناواں دے ود پوری ڈیٹیل نال بھی. تو مجھ کی قیمت دوستو جڑی ہے 2,30,000 ہے ٹھیک ہے. تو ان شاء اللہ یہ پوری ڈیٹیل نال پھر ویڈیو، ایک چھوٹی جی ویڈیو میرے تک آج ہی ٹوری سی کہ مجھ لئی ہے، میں کہ چلو اللہ کی زندگی کرے. تو باقی یہ ویڈ ہے دوستو، ایک پہلن ویڈ ہے، تو منہ چ میرا خیال چھگی ہے یا پورے دان سوں، اس گل کا نہیں میرے کنفرم نہیں، جی گل کنفرم نہیں کرنی چاہیے جی، نہیں نہ ہی ان شاء اللہ کران انی بھی نہ ہو. تو دوستو پوری کوشش ہے کہ یار مت خراب کرو، تھوڑی مہربانی. جس بندے جانور لینا ہے، جہاں جانور پسند ہے، وہ پیمنٹ پاوے، وہ بیانہ پاوے، کیونکہ بندے گل کرتے ہیں پھر رابطہ نہیں کرتے، تو اچھی چیز نہیں جی ہے میرے حساب. تو اسی بھی ان شاء اللہ اپنی پوری کوشش کران دے کہ ہوں کسی کا پابند گلوں نہ ہوئی. پھر بھی مطلب بندہ یہ کہہ رہا یار میں بیانہ پانا پیا، سی وہ انتظار کرنے ہیں یا پیسے پانا پیا،
ਹੁਣ ਮਤਲਬ ਕੱਲ੍ਹ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਡਾਂਗਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਾਬਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਬੰਦਾ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਦੋਸਤ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਜੀ ਮੈਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਕੁਝ ਦੇਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਮੈਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਕੀਤਾ, ਇਮਰਾਨ ਭਾਈ ਮਾਜ਼ਰਤ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਨਾ ਉਹਦਾ ਭੁੱਲ ਗਏ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ ਉਹਦੇ 'ਤੇ, ਯਕੀਨ ਮੰਨੋ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਰ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੇ, ਮਤਲਬ ਅੱਛੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਨਾ, ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਸਲਾਹ ਯਾਰ, ਦੱਸ ਦਿਓ ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਸਾਨੂੰ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ, ਜੇ ਉਹ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਉਸ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤੇ 'ਤੇ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆ ਜਾਓ, ਗਾਵਾਂ ਚਾਰ ਆਈਆਂ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਮੈਸੇਜ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਆਈ ਸਾਹਿਬ ਮਾਜ਼ਰਤ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ। ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਭਾਈ ਮੇਰਾ ਦੋਸਤ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਇਹ ਵੀ ਨਾ ਅਸੀਂ ਜਾਨਵਰ ਵੇਚਣ ਜੋਗੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਨਾ ਅਸੀਂ ਜਾਨਵਰ ਰੱਖਣ ਜੋਗੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਯਾਰ ਉਹ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਮਸਲਨ ਖਰਾਬ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਸਭ ਵਾਸਤੇ, ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ, ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਚੈਨਲ ਹੈ ਜਾਂ ਨਿਜ਼ਾਮ ਇਹਦੇ ਸਭ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋਵੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਤੱਕ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹਾਂ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ, ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ 'ਚ ਨੰਬਰ ਦਿੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਵਟਸਐਪ, ਈਮੋ 'ਤੇ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਸਾਡੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਲਿੰਕ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਦੋਸਤੋ। ਜੇ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਰਹਿ ਗਈ ਹੋਵੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਸੇਜ 'ਤੇ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ ਦੋਸਤੋ, ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਦੀ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼, ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਓ, ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ।